अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको सऊदी अरब के उस शहर की सैर पर लेकर चलेंगे जिसने इस मुल्क की तकदीर बदल दी। एक जमाना था कि ये जगह एक छोटा सा माहीगीरी का गांव हुआ करती थी, लेकिन आज ये सऊदी अरब को दुनिया के अमीर तरीन ममालिक की सफ में ले आया है। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अल दमाम की। आइए जानते हैं कि आखिर इस शहर ने ऐसा क्या दिया जिसने पूरे सऊदी अरब की किस्मत संवार दी। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहाँ वाक़या है, शाह फैसल को किसने और क्यों कत्ल किया, दुनिया का सबसे बड़ा और खूबसूरत ब्रिज कहाँ बनाया गया है, पाकिस्तानी दमाम में कौन सा काम करते हैं और कितना कमाते हैं, और आखिर दमाम में शिया आबादी की बड़ी तादाद क्यों है। तो चलें दोस्तों, अब हम रवाना होते हैं दमाम की एक शानदार सफर पर। दमाम, जिसे अरबी में अल दमाम कहा जाता है, सऊदी अरब का 5वां बड़ा शहर है जिसकी आबादी तकरीबन 14 लाख है और कुल रकबा 647 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। ये शहर सऊदी अरब का सकाफती, सियासी और समाजी मरकज भी माना जाता है। दमाम निहायत साफ सुथरा और खूबसूरत शहर है और इसके साथ साथ यहाँ से मुल्हका इलाके अल खुबर और अल ज़ोहरन बिल्कुल ऐसे हैं जैसे पाकिस्तान में इस्लामाबाद और रावलपिंडी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सऊदी अरब की तरक्की का आगाज भी इसी इलाके से हुआ था। दमाम सन्नतकारी और तेल के ज़खायर की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर। सऊदी अरब के तेल के मजमूई ज़खायर का तकरीबन 25% दमाम के इर्द गिर्द के इलाकों में मौजूद है। यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी भी कायम है। दमाम के एक तरफ खलीज अरब का समंदर है और दूसरी तरफ सहराई इलाके हैं। दोस्तों, एक वक्त था कि यहाँ सिर्फ माहीगीरों की छोटी सी बस्ती आबाद थी, मगर 1938 में यहाँ पहली बार तेल की दरियाफ्त ने शहर की किस्मत बदल कर रख दी। इसी साल दमाम के मुकाम पर 1440 मीटर गहराई से तेल निकाला गया। ये दरियाफ्त स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी ऑफ कैलिफोर्निया ने की थी, जिसे बाद में अरब अमेरिकन ऑयल कंपनी यानी अरामको कहा जाने लगा। अरामको ने न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि पूरी दुनिया में अपनी धाक बिठा दी, यहाँ तक कि अब पाकिस्तान में भी अरामको के पेट्रोल पंप्स खुलना शुरू हो चुके हैं। तेल की तलाश का आगाज 1935 में जद्दा से हुआ था, मगर कामयाबी दमाम को 1938 में नसीब हुई। 1939 में यहाँ से पहला तेल बरदार टैंकर बरामद के लिए रवाना हुआ। जल्द ही सऊदी मईशत तरक्की की राह पर गामजन हो गई। तमाम वक्त के साथ साथ अमरीकी कंपनियों का तेल पर कंट्रोल बढ़ता गया, यहाँ तक कि 1980 में सऊदी हुकूमत ने फैसला किया कि तेल के तमाम असासे खरीद कर खुद संभाले जाएं। ये एक इनकलाबी फैसला था जिसने सऊदी अरब को खुद मुख्तार और दुनिया की बड़ी ताकतों में शामिल कर दिया। अगर ये कंट्रोल अमरीकी कंपनियों के पास रहता तो आज सऊदी अरब की हालत इराक जैसी हो सकती थी। दोस्तों, अगर हम बात करें सऊदी बादशाहत की तो 1932 में सऊदी अरब के क़याम के बाद शाह अब्दुल अजीज पहले बादशाह बने। 1953 में उनके वफात के बाद शाह सऊद ने इक़्तिदार संभाला। 1973 में शाह फैसल ने इसराइल की हमायत करने वाले मगरबी ममालिक को तेल की फराहमी रोक दी, जिसके नतीजे में आलमी मंडी में तेल की कीमतें 4 गुना बढ़ गई। बदकिस्मती से 25 मार्च 1975 को शाह फैसल को उनके भतीजे फैसल बिन मुसाद ने मजलिस के दौरान गोलियां मारकर शहीद कर दिया। दोस्तों, दिलचस्प बात यह है कि फैसल बिन मुसाद काफी अरसे अमेरिका में मुकीम रहे थे, जिससे इस कत्ल की पसपर्दा कहानियों पर भी उंगलियां उठाई जाती हैं। कत्ल के कुछ अरसे बाद 18 जून 1975 को फैसल बिन मुसाद का सर कलम कर दिया गया। इसके बाद शाह खालिद सऊदी अरब के बादशाह बने। दमाम से निकलने वाले तेल ने न सिर्फ सऊदी अरब की मीशत को संभाला बल्कि तरक्की की रफ्तार को भी तेज कर दिया। आज भी सऊदी अरब की दूसरी बड़ी बंदरगाह दमाम सिटी में वाक़या है, जहाँ से अरबों डॉलर मालियत का तेल दुनिया भर में बरामद किया जाता है। क्या आप जानते हैं कि पूरी सऊदी अरब में शिया मसलक के लोग सबसे ज्यादा दमाम में आबाद है। अलबत्ता सऊदी हुकूमत ने मातम और मजालिस की खुली इजाजत नहीं दी। पूरे मुल्क में शिया मसलक की एक ही बड़ी मस्जिद है जो दमाम में मौजूद है, जिसे मस्जिद अल हसैन कहा जाता है। यहाँ पर शिया बरादरी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम मनाती है। सऊदी अरब के मशरकी इलाके जिसे अल शर्किया कहा जाता है, उसमें शिया आबादी का तनासुब सबसे ज्यादा है। तारीखी तौर पर इराक, ईरान और कुवैत से ताल्लुक रखने वाले शिया मसलक के लोग खलीजी अरब के किनारे आकर आबाद हुए थे। इसी वजह से आज भी इस पूरे रीजन, खास तौर पर दमाम में शिया आबादी नुमाया तौर पर मौजूद है। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहाँ वाक़। आप शायद दुबई, न्यूयॉर्क या लंदन का सोचेंगे, मगर हकीकत ये है कि दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट दमाम में वाक़या है।
اس کا نام ہے کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ۔ یہ ایئرپورٹ 780 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے، جو رقبے میں بحرین جیسے ملک سے بھی بڑا ہے۔ موجودہ وقت میں دمام ایک انتہائی ترقی یافتہ اور جدید شہر بن چکا ہے، لیکن یہاں کی گرمی قابل ذکر ہے۔ گرمیوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے، اس لیے دن کے اوقات میں شہر کی سڑکیں سنسان نظر آتی ہیں اور لوگ زیادہ تر رات کے وقت گھروں سے باہر نکلتے ہیں۔ حتیٰ کہ کنسٹرکشن کے زیادہ تر کام بھی رات کے وقت کیے جاتے ہیں اور ٹورسٹ زیادہ تر سردیوں کے موسم میں دمام کا رخ کرتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق ہر سال 40 لاکھ سے زائد سیاح دمام کی سیر کرتے ہیں۔ پاکستان سے دمام کے لیے ہوائی سفر بہت آسان ہے۔ ایک عام فلائٹ کا کرایہ تقریباً 1,20,000 روپے تک ہوتا ہے۔ ٹورسٹ ویزا کی فیس تقریباً 40,000 روپے ہے، جبکہ ورک پرمٹ کے لیے ایجنٹ 7 لاکھ روپے تک لے لیتے ہیں۔ پاکستان ایک بڑی تعداد میں دمام میں روزگار کے لیے موجود ہیں۔ یہاں کام کے مواقع دیگر سعودی شہروں کے مقابلے میں بہتر ہیں، کیونکہ دمام کے آس پاس بڑی تعداد میں فیکٹریاں قائم ہیں۔ ماہانہ آمدنی کی بات کریں تو پاکستانی ورکرز عام طور پر 2 سے 3 لاکھ روپے تک کماتے ہیں۔ البتہ جو لوگ بغیر مہارت یا بغیر مناسب دستاویزات کے آتے ہیں، انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دمام کے ساحل بھی بے حد خوبصورت ہیں، لیکن یہ بات خاص ہے کہ یہاں ساحلوں پر آپ کو کوئی فحاشی یا بے حیائی دیکھنے کو نہیں ملے۔ خاندانوں کے ساتھ لوگ ساحل کا خوب لطف اٹھاتے ہیں۔ دمام میں ایک اور خاص مقام کنگ فہد پارک ہے، جو اپنی خوبصورتی اور وسیع رقبے کی وجہ سے سیاحوں کے لیے ایک بڑی کشش کا باعث ہے۔ اسی کے ساتھ دمام میں دنیا کا سب سے بڑا کھجور کا درخت بھی موجود ہے، جسے شاہی کھجور کہا جاتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ دمام سے الخبر کی طرف سفر کریں تو راستے میں ایک سڑک بحرین کی طرف جاتی ہے۔ بحرین ایک چھوٹا مگر خوبصورت ملک ہے اور زمینی راستے سے یہ صرف سعودی عرب کے اسی علاقے سے جڑا ہوا ہے۔ ان دونوں ممالک کو آپس میں جوڑنے کے لیے ایک شاندار پل تعمیر کیا گیا ہے، جسے کنگ فہد کاز وے کہا جاتا ہے۔ اگر اسے دنیا کا خوبصورت ترین برج کہا جائے تو کچھ غلط نہ ہوگا۔ یہ پل تقریباً 25 کلومیٹر طویل ہے اور سمندر کے اوپر تعمیر کیا گیا ہے، اسی لیے اسے دنیا کی طویل ترین پلوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ کنگ فہد کازوے کی تعمیر 1981 میں شروع ہوئی اور صرف 5 سال کی قلیل مدت میں اسے مکمل کر لیا گیا۔ دوستوں، ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ عرب لوگ کام نہیں کرتے، لیکن یہ ہماری غلط فہمی ہے۔ 50 سال پہلے بھی انہوں نے ایسا پل بنایا جو آج بھی دنیا کا سب سے بڑا اور اہم پل تصور کیا جاتا ہے۔ اس پل کی تعمیر پر 8 ارب ڈالر کی خطیر رقم خرچ ہوئی اور آج یہ پل دونوں ممالک کے درمیان اربوں ڈالر کی تجارت کا ذریعہ بن چکا ہے۔ پل کا ایک حصہ بلند بنایا گیا ہے تاکہ بڑے بحری جہاز نیچے سے آسانی سے گزر سکیں۔ یہیں سے بحرین کا بارڈر شروع ہوتا ہے، لیکن پل کا زیادہ تر حصہ سعودی عرب کے اندر آتا ہے۔ اس پل پر کھڑے ہو کر آپ سمندر کے حسین اور دلفریب مناظر کا بھرپور لطف اٹھا سکتے ہیں۔ دوستوں، چلیں اب آپ کو لے کر چلتے ہیں دمام کے قریب الخبر کے علاقے میں۔ یہ خوبصورت اور صاف ستھرا شہر ہے جہاں بڑی تعداد میں پاکستانی آباد ہیں۔ یہاں آپ کو دیسی کھانے آسانی سے مل جائیں گے اور پاکستانی ریسٹورینٹس بھی جگہ جگہ نظر آئیں گے۔ خبر میں ایک علاقہ ہے جسے منی پاکستان بھی کہا جاتا ہے، جہاں پاکستانیوں کی خاصی بڑی کمیونٹی رہائش پذیر ہے۔ اسی علاقے کے قریب دنیا کی سب سے بڑی آئل ریفائنری بھی واقع ہے، جس کا نام ہے ارامکو۔ یہ علاقہ درن کہلاتا ہے اور یہ سعودی عرب کی تیل کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ دمام اور الخبر کی کارنش کا وزٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ یہ ایک خوبصورت اور پرسکون جگہ ہے جہاں فیملی سمندر کے نظاروں کا مزہ لینے آتی ہیں۔ اگر آپ کو شاپنگ کا شوق ہے تو دانا مال ضرور جائیں، جہاں تمام بڑے برانڈز موجود ہیں۔ اور اگر آپ شام کا دلکش منظر دیکھنا چاہتے ہیں تو اب جان واک کا وزٹ لازمی کریں۔ یہ خوبصورت واک وے ہے جہاں بہت سے کیفے اور ریسٹورینٹس موجود ہیں اور آپ مزیدار کھانوں کا لطف لے سکتے ہیں۔ دمام میں کام کرنے والوں کے لیے ایک بڑی لوکل مارکیٹ بھی موجود ہے، جہاں آپ کو مناسب قیمت پر ہر قسم کا سامان مل جاتا ہے، حتیٰ کہ کچھ لوگ زمین پر چٹائی بچھا کر بھی چیزیں بیچتے ہیں۔ دوستوں، ایسا منظر آپ نے مکہ مکرمہ میں بھی دیکھا ہوگا۔ اگر آپ شہر کا نظارہ اوپر سے کرنا چاہتے ہیں تو الخبر کے واٹر ٹاور کا وزٹ ضرور کریں۔ یہاں سے آپ پورے شہر اور سمندر کا شاندار اور دلکش منظر دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ سعودی عرب کی ثقافت کو قریب سے جاننا چاہتے ہیں تو الجزیرہ میوزیم کی سیر کریں۔ یہاں آپ کو قدیم دور کی بہت سی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی، جن میں کنگ عبدالعزیز کی استعمال شدہ گاڑیاں اور دیگر تاریخی نوادرات بھی شامل ہیں۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ ہم سعودی عرب کے بڑے شہروں کا وزٹ کر رہے ہیں اور آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ ملک کس طرح ترقی کی راہوں پر گامزن ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔